औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। आज मैं आप सब दोस्तों के लिए, बहनों के लिए बहुत ही लाजवाब किस्म का अमल लेकर आया हूँ। हमें कामयाबी क्यों नहीं मिलती? हमें कामयाबी इस नज़र बद की वजह से नहीं मिलती। हम कोई भी काम करते हैं, कोई जो उसके अंदर नुकसान होता है नज़र बद की वजह से होता है। वो कैसे? हम अपने यानी कि ख़यालात को किसी के सामने ज़ाहिर करते हैं और वो ऐसी नज़र मारता है कि यार ये ऐसा कर रहा है, यार ये ऐसे कर रहा है, ये क्यों कर रहा है। ठीक है, वो ऐसी कोई गंदी नज़र मारते हैं कि मैं कहता हूँ हमारा काम बना बनाया ऐसे सामने गिलास पड़ा हो और हम उसे पानी का भरा हुआ या किसी भी चीज़ का हम उसे इतनी हमारे अंदर ताकत नहीं आती कि हम उसको उठा लें। ये नक्श ऐसा आज आप लोगों की खिदमत में लेकर आया हूँ कि मैं कहता हूँ इतना मुजरिब तरीन नक्श है। अगर आप लोगों ने इसको एक मरतबा कर लिया, दुनिया की कोई ताकत जिन्नात की नज़र से बचेगा इंशाल्लाह, शैतानों की नज़र से बचेगा, ठीक है, नज़र बद से बचेगा। ठीक है, नज़र तो यार पत्थर में दरार डाल देती है, ऐसी यानी कि गंदी नज़रें होती हैं। मैं आप लोगों को आज ऐसा कामयाबी का फ़न देने वाला हूँ, नक्श देने वाला हूँ। मैं कहता हूँ पूरी दुनिया आपके कदमों में आ जाएगी। पूरी दुनिया जो है आपको नज़र नहीं लगा सकेगी अगर आप लोगों ने ये कर लिया। ठीक है, मैं कहता हूँ हर चीज़ में आप लोगों को कामयाबी मिलेगी अगर आप लोगों ने ये नक्श जो है ना, मैं जो आप लोगों को आज बताने जा रहा हूँ, ये नक्श आपने बना लिया जिस तरतीब से, यानी कि मैं नक्श को फिल करूँगा, काइंडली तरतीब आप लोगों ने वही रखनी है। ठीक है, इसके अंदर असल मेन होता है तरतीब का। हम तरतीब गलत करते हैं। ठीक है, वीडियो को पूरा वॉच नहीं करते। ठीक है, वीडियो के अंदर काफ़ी बातें रह जाती हैं। ठीक है, वो फिर बाद में सवाल करते हैं भाई ये चीज़ तो हमने वो वीडियो के अंदर मैंने एंड पे बता दी होती है और पूछ पहले रहे होते हैं। तो काइंडली जो शख्स वीडियो को पूरा देखेगा तो वो उसका कोई सवाल नहीं होगा। मैं सारी बातें जो है ना वीडियो के अंदर ही आप लोगों को बता दूंगा। ठीक है, इंशाअल्लाह आपको हर चीज़ में कामयाबी मिलेगी। मेरे आका का फरमान है कि नज़र बद जो है ऊँट को हांडी तक पहुंचा देता है, ऊँट को हांडी तक पहुंचा देता है और इंसान को कब्र तक पहुंचा देता है। तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आपने अगर ये नक्श कर लिया, अल्लाह पाक ने इसमें बड़ी ताकत रखी है, बड़ा नूर रखा है अल्लाह पाक ने इसके अंदर। मैं कहता हूँ ऐसा कुछ अल्लाह पाक ने ऐसी आग रखी है इसके अंदर जो है ना, जो चीज़ भी कोई नज़र बद आती है उसे बिल्कुल ख़त्म कर देती है, बिल्कुल हमेशा के लिए उस नज़र बद को ख़त्म कर देती है और आप अपने यानी कि तरक्की की तरफ जा रहे होते हो। तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं कि आप लोगों ने इसको जिस तरतीब से मैं नक्श को फिल कर रहा हूं, काइंडली नक्श की तरतीब आप लोगों ने वही रखनी है। प्लीज़ वीडियो को यार लाजमी से ना, लाजमी से लाइक कर देना यार एक लाइक का हक तो बनता है ना कम से कम यार, हमारी हौसला अफजाई होती है आपके लाइक्स थे। तो काइंडली मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप जो है वीडियो को लाइक लाजमी कर देना। और जो साथी नए मेरे चैनल पर आए हैं तो काइंडली मैं उनसे तो ये रिक्वेस्ट करूँगा कि भाई ये हिंदू हजरात भी कर सकते हैं भाई, ठीक है, मुसलमान भी कर सकते हैं, किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाला, लेकिन अल्लाह पर उसका यकीन होना चाहिए। ठीक है, तो इंशाल्लाह बहुत ही लाजवाब किस्म का ये नक्श यानी कि मैं आज आप लोगों की खिदमत में पेश कर रहा हूँ। प्लीज़ इसको शेयर लाजमी कर देना। प्लीज़ आपकी वजह से किसी भी भाई या बहन का फ़ायदा हो सकता है। बच्चों को जो नज़रें लग जाती हैं तो उसके लिए बहुत ही लाजवाब है, बड़ों को लग जाती है, जो नौजवान सेहतमंद हैं, खूबसूरत हैं, अल्लाह पाक ने उन्हें हुस्न दिया है, तो उनके लिए बहुत ही लाजवाब किस्म का ये नक्श है।
تو پلیز کائنڈلی اس کو شیئر لازمی کرنا. آپ کی وجہ سے کسی بھی بہن بھائی کا فائدہ ہو سکتا ہے, کوئی بھی اس سے ٹھیک ہو سکتا ہے. یہ آپ کا نقش تیار ہو چکا ہے, آپ لوگوں نے اسی ترتیب سے نقش کو تیار کر لینا ہے. نقش کو تیار کر کے آپ نے اپنے گلے میں باندھ لینا ہے یا آپ نے بازو میں باندھ لینا ہے. ٹھیک ہے, گلے میں ڈوری سے آپ چاندی میں بھی منڈھا کے ڈال سکتے ہو آپ اسے. ٹھیک ہے, یا آپ چمڑے میں بھی بنوا سکتے ہو. ٹھیک ہے, اس کا تعویذ بنا لینا ہے, بنا کر آپ نے جو ہے گلے میں ڈال لینا ہے. انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو اس کی اجازت دیتا ہوں. ٹھیک ہے, تو آپ اس کو کریں. انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو اپنے مقصد میں کامیاب کرے گا اور ہمیشہ جو ہے آپ کو نظر بد سے بچائے گا انشاءاللہ. اور ویڈیو کو یار شیئر لازمی کر دینا. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ. یہ بڑھیا ڈائن والا میرے پاس یعنی کہ ایک میرا عمل کامیاب ہو گیا ہے. میں آپ لوگوں کو بھی کامیاب کرنا چاہتا ہوں. میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں کے پاس یہ بڑھیا ڈائن بھی ہو. بڑھیا ڈائن کیا کیا کر سکتی ہے وہ میں آج آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں. بڑھیا ڈائن آپ کی ہر خواہش کو پورا کر سکتی ہے. آپ جو چاہو گے, آپ کا محبوب روٹھا ہوا ہے وہ فوراً جو ہے نا مان جائے گا. ٹھیک ہے, آپ کے دشمن کی جو کھٹیا کھڑی کرنی ہو, دشمن کو آپ سزا دے سکتے ہو, کوئی بھی سزا دے سکتے ہو اس بڑھیا ڈائن کے عمل سے. بہت ہی آسان عمل ہے, بہت ہی نایاب عمل ہے. اگر جس بھائی کو چاہیے وہ یہ عمل مجھ سے لے سکتا ہے. ٹھیک ہے, 1000 اس کی زکوٰۃ ہے. جو بھائی چاہیے وہ کومنٹ میں اپنا نمبر لکھ دے. انشاءاللہ بینک سے آپ نے کوئی پیسے اٹھوانے ہو تو یہ آپ کو پیسے لا کے دے سکتی ہے. چور اگر آپ کی کوئی چیز چوری ہوگی تو فوراً آپ کو جو ہے نا یہ بتا سکتی ہے کہ جو ہے نا کہاں آپ کی جو ہے نا چوری کہاں پڑی ہے. ٹھیک ہے, اور کس نے چوری کی ہے, ساری انفارمیشن یہ بڑھیا ڈائن دے سکتی ہے. کہیں سے پیسے اٹھوانے ہو کسی تو پیسے آپ کو اٹھا کے دے گی. اچھا, اور آپ کی ہر خواہش کو پورا کرے گی. کسی لڑکی یا لڑکے کو حاضر کرنا ہو تو فوراً حاضر ہوگا وہ. آپ لوگوں کو اگر یہ عمل چاہیے تو کومنٹ میں اپنا 1000 اس کی زکوٰۃ ہے. ٹھیک ہے, اور آپ کومنٹ میں اپنا نمبر لکھیں گے, میں خود آپ لوگوں سے کانٹیکٹ کروں گا. ٹھیک ہے, جس بھائی کو چاہیے ہوگا میں واٹس اپ کروں گا اور وہ 1000 پہلے جو ہے نا مجھے سینڈ کرے گا. ٹھیک ہے, جس بھائی کو چاہیے بڑھیا ڈائن کا عمل 100% اتنا مجرب عمل ہے. جس وقت میں نے کہا اب الحمدللہ دنیا کا کوئی کام اگر آپ مجھ سے کروانا چاہتے ہو تو میں انشاءاللہ آپ کا وہ کام کروں گا. ٹھیک ہے, جس بھائی کو یہ عمل چاہیے دنیا کا ہر کام کرے گی, آپ کی ہر خواہش یہ بڑھیا ڈائن پوری کرے گی. جس بھائی کو یہ چاہیے اتنا آسان عمل ہے, 21 دن کا عمل ہے, میں کہتا ہوں لاجواب قسم کا. جس بھائی کو یہ چاہیے تو وہ مجھ سے رابطہ کر سکتا ہے. کومنٹ میں جو ہے اپنا نمبر لکھ سکتا ہے. 1000 زکوٰۃ یار کچھ نہیں ہے اس کی. ٹھیک ہے نا, میں اس کی زکوٰۃ دوں گا, یہ فوراً جو ہے نا جیسے ہی آپ عمل میں بیٹھو گے یہ فوراً حاضر ہو جائے گی. ٹھیک ہے, آپ کے ہر سوال کا جواب دے گی, آپ کا ہر کام کرے گی. بہت ہی آسان ہے. اور اس کو واپس جس وقت یعنی کہ واپس بلانا ہوگا, یعنی کہ جس وقت کام ہو جائے گا تو پھر یہ اپنے یعنی کہ گھر کی طرف چلی جائے گی. ٹھیک ہے, پھر آپ کو ایک لفظ بتائے گی کہ بھائی جس وقت آپ یہ پڑھو گے میں فوراً حاضر ہو جاؤں گی. دنیا کا ہر کام کرو گے, کروا سکو گے اس سے. ٹھیک ہے, کسی بندے کی ٹوٹل انفارمیشن لینی ہو, جیسے کہ فار ایگزامپل جیسے انفارمیشن لیتے ہیں کہ یار یہ کہاں کا رہتا ہے, کیا نام ہے اس کا, کہاں سے آیا ہے, اس کی جیب میں کتنے پیسے ہیں, کس مقصد کے لیے آیا ہے, اس کا گھر کون سی جگہ پہ ہے, اس کے گھر میں کتنے کمرے ہیں, اس کے گھر میں کتنے افراد ہیں. ٹھیک ہے, اس کے گھر میں کون سا درخت لگا, وہ ساری انفارمیشن یہ بڑھیا ڈائن دے سکتی ہے. ٹھیک ہے, تو آپ دنیا کا ہر کام صرف ایک یہ چھوٹا سا عمل کر لو, پوری دنیا میں کامیاب ہو جاؤ گے. کوئی کام کرنے کی ضرورت نہیں, صرف ایک بڑھیا ڈائن کا عمل آپ کو پوری زندگی بٹھا کے کھلا سکتا ہے یہ عمل. ٹھیک ہے, کوئی کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے, صرف بیٹھو اور عیاشی کرو. صرف 1000 اس کی زکوٰۃ ہے. ٹھیک ہے, جو بھائی کرے گا تو انشاءاللہ جو ہے نا اس کو 100% کامیابی ملے گی. اور جس بھائی نے اگر کوئی مجھ سے کام کروانا ہے تو وہ بھی کومنٹ میں اپنا نمبر لکھ سکتا ہے کہ میں آگے لکھ دے گا کہ میں آپ سے کوئی کام کروانا چاہتا ہوں. تو تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.